اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں پروگرام دیکھنے کا سبسکرائب کرنے کا شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم بنائیں گے ریسٹورنٹ سٹائل مٹن لائف کڑھائی یہ مٹن ہے اور یہ باقی مسالے مرچی پاؤڈر ہلدی پاؤڈر کٹی ہوئی کالی مرچی لہسن ادرک کا پیسٹ کوٹا ہوا زیرہ ہری مرچی ٹماٹر ٹماٹروں کو اس طریقے سے کاٹنا ہے لائف کڑھائی کے لیے اس طریقے سے ٹماٹر کاٹے جاتے ہیں آپ نے بھی اس طریقے سے کاٹنا ہے نمک ان سب مسالوں کو ملاتے ہیں مٹن لائف کڑھائی بناتے ہیں دکھاتے ہیں آپ کو یہ جو ہم نے پانی رکھا ہوا تھا گرم ہو گیا دھوئیں گے گوشت کو بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ مٹن کا گوشت ہے بغیر ہڈی کا اس کو دھوئیں گے ایک سے دو منٹ اس کو دھوئیں گے اس میں خون ہوتا ہے جراثیم ہوتا ہے اور سمیل ہوتی ہے اس میں بہت زیادہ وہ سب کے سب گرم پانی کے ساتھ ختم ہو جاتے ہیں دھوئیں گے اس کو یہ جو گوشت صاف ہو گیا چولہا بند کریں گے نکالیں گے گوشت کو باہر بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کلر دیکھیں ماشاء اللہ کیسا سفید نظر آ رہا ہے یہ جو سارے گوشت کو باہر نکال دیے ابھی دھوئیں گے تازہ پانی سے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں اب بھی کتنا خون نکل رہا ہے آپ بھی دعا کریں اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو بیماری سے بچایا کریں شکریہ یہ جی کی ہم نے کڑھائی میں ڈال دی اب ڈالیں گے گوشت بسم اللہ الرحمن الرحیم ساتھ میں ڈالیں گے ٹماٹر مسالے ڈالیں گے آدھے چمچ سے کم مرچی پاؤڈر ایک چٹکی ہلدی پاؤڈر تین سے چار دانے ہری مرچی لہسن ادرک کا پیسٹ ایک چمچ نمک ازب ذائقہ پانی ایک کپ ملاتے ہیں سب کچھ پانی اس میں زیادہ نہیں ڈالنا اس لیے کہ یہ ہلکی آنچ پہ پکے گا اور ٹماٹر کا اور گوشت کا پانی بھی ہوگا پک جائے گا یہ سب کچھ ڈھکن رکھیں گے چولہا جلائیں گے اور تقریباً اس کو میڈیم سائز پہ آدھا گھنٹہ پکائیں گے یہ جو ہم نے آدھا گھنٹہ پہلے گوشت پہ ڈھکن رکھا ہوتا ڈھکن ہٹا کے دیکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم نے بیچ بیچ میں ایک دو دفعہ چمچ چلا دیا تھا اور سارے ٹماٹر کو بھی ملا دیا دیکھیں آپ یہ جو الحمدللہ ٹماٹر کا سارا پانی سوکھ گیا آپ دیکھیں جی لائف کڑھائی ماشاء اللہ کتنی پیاری لگ رہی ہے اس ٹائم پہ ڈالیں گے دہی ایک دو چمچ دہی ڈالنا پینٹی کر کے صحیح
मिलाएंगे इसको भी साथ में। दही का पानी सुखाएंगे। लीजिए अल्हम्दुलिल्लाह, दही का पानी भी सूख गया। आप देखें मटन लाइव कढ़ाई बन गई भाई। स्टेम भी डालेंगे, हरी मिर्ची बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, साथ में डालेंगे कुटा हुआ जीरा आधा चम्मच, कुटी हुई काली मिर्ची मिलाएंगे। अदरक चूल्हे को कम करेंगे, ढक्कन रखेंगे, 5 मिनट इसको दम देंगे। 5 मिनट के बाद डिश आउट करेंगे। ये जी 5 मिनट पहले हमने लाइव कढ़ाई को दम पे रखा हुआ था, ढक्कन हटा के देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये जी माशाल्लाह लाइव कढ़ाई बन गई। ये जितने भी ज़्यादा किए इसको निकालेंगे बाहर, करते हैं डिश आउट, डालते हैं प्लेट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रखेंगे टमाटर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कीरा टमाटर वाला फूल, अल्हम्दुलिल्लाह मटन लाइव कढ़ाई बन गई। आप भी बनाए इसी तरीके से ऐसी मसालों में, इंशाल्लाह आपका मटन लाइफ कढ़ाई लाजवाब होगी। अल्लाह आपका नसीब करे प्रोग्राम देखने का। शुक्रिया। प्रोग्राम का टाइम यहीं तक था, चाहेंगे इजाज़त। अपना ख्याल रखें, अपने पड़ोस का ख्याल रखें, अपने बुज़ुर्गों और बच्चों का ख्याल रखें, और हमें अपने दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।